اس مخصوص محفل کے خصوصی مقرر ذاکر اہل بیت پنجتن پاک علم بردار عصمت و عظمت پنجتن پاک حضرت علامہ اعجاز فروخ صاحب سے ادباً گزارش کروں گا کہ وہ ہمیں خطاب فرمائیں. علامہ اعجاز فروخ صاحب. جناب مقصود علی خان صاحب, جناب مشتاق ملک صاحب, جناب معظم خان صاحب, ڈاکٹر آنند راج ورما صاحب, جناب عرفان ندیر صاحب, دائسپت تشریف فرما اور معددین اور عزیزان گرامی, اس وقت جب آپ بہت بیش قیمت تقاریر اور ڈاکٹر آنند راج ورما کا پرمغ مقالہ سن چکے ہیں اور خود میری نظر اس وقت پورے مجمع پہ ہے جہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے چہرے پر علم و فراست کا نور ہے, میں محسوس کر رہا ہوں کہ فکر پر وقت وہ آیا ہے کہ جی جانتا ہے, ایسی محفل میں بلایا ہے کہ جی جانتا ہے. اتنے پیش قیمت مقررین کے بعد اور ان کے خیالات کے بعد میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایک ایسے شخص کے لیے مجھے تقریر کرنا ہے کہ فصاحت جس کی آن تھی, بلاغت جس کی جان تھی, برجستگی جس کی شان تھی, تقیل جس کی اڑان تھی, جو الفاظ کو تولتے تھے گویا موتی رولتے تھے, ایسے میں مجھ جیسا گونگے صحراؤں کا آدمی بھلا کیا کہہ سکے گا. اور اتنی اچھی تقریروں کے بعد میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرا شمار بالکل ایسے ہی ہے جیسے یوسف کے خریداروں میں ایک بڑھیا بھی اپنا کاتا ہوا سوت لے کے آئی تھی اور جب اس سے پوچھا گیا کہ اتنے لوگ امیر کبیر یوسف کے خریداروں میں شامل ہے, بھلا تو کیا کر سکے گی, تو اس نے کہا کہ میں یوسف کو خریدنا نہیں چاہتی, میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ یوسف کے خریداروں میں میرا نام ہو جائے. اسی طرح سے آج میں یہاں کھڑا ہوں کہ بہادر یار جنگ کی 75ویں سالگرہ جو ان کے انتقال کی ہے, اس میں گفتگو کرنے والوں میں میرا بھی شمار ہو جائے. اس سے زیادہ میں اور کوئی طویل تقریر نہیں کر پاؤں گا آپ کے لیے, اس لیے کہ میں خود اب 77ویں برس سے گزر رہا ہوں, ایسے میں میری قوت گویائی بھی اتنی نہیں ہے کہ میں آپ کے لیے طویل تقریر کر سکوں. ابھی جیسے ڈاکٹر آنند راج ورما کہہ رہے تھے کہ گزشتہ حیدرآباد کی باتیں, تو یہ تو ایک ایسی داستان ہے گزشتہ حیدرآباد کی جسے میں اپنی پوری نقاہت کے ساتھ بھی سنانے لگوں تو یہ داستان کبھی ختم نہیں ہوگی, برسوں راتیں گزر جائیں گی, حیدرآباد کی داستان ختم نہیں ہوگی. اسی داستان کا ایک اہم باب ہے نواب بہادر یار جنگ. عزیزان گرامی, جہاں تک میرا محدود مطالعہ صحیح, لیکن تاریخ میں راوی کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. تاریخ روایت ہی سے بنتی ہے, جیسے اورل ہسٹری کہتے ہیں آپ. لوگ جب پوچھتے ہیں کہ آپ نے کس کتاب میں دیکھا, کیا حوالہ ہے, تاریخ صرف لکھنے سے نہیں بنتی, تاریخ راویوں کی روایتوں سے بنتی ہے. جتنا راوی مضبوط ہوگا اتنی ہی تاریخ مضبوط ہوگی. اگر راوی کے قلم میں جانبداری ہے, راوی کا قلم کسی کے قبضے میں ہے, راوی کی روشنائی منافق آمیز ہے, تو تاریخ پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا. اسی لیے میں ڈاکٹر نذیر الدین احمد صاحب کا نہ صرف معترف ہوں بلکہ معتقد بھی ہوں کہ انہوں نے نواب بہادر یار جنگ کی تاریخ کو بڑی دیانتدارانہ انداز سے قلم بند کیا, اور اس اعتبار سے نواب معظم خان صاحب کا خانوادہ بھی محترم ہے کہ اس کی وابستگی نواب بہادر یار جنگ سے. میرے برادر عزیز مشتاق ملک صاحب کی نگاہ بہت وسیع ہے, وہ بہت زیادہ زاویوں سے دیکھ رہے تھے, لیکن میں جناب معظم خان صاحب سے غالباً اس وقت واقف ہوں کہ جب ان کی مسیں بھیگ رہی تھیں اور جوانی میرے سر سے گزر چکی تھی, میں 50ویں برس میں تھا, اور اتنے طویل عرصے میں جہاں میں نے ان کو دیکھا ہے یہ محسوس ہوا. اب میں کسی قصیدہ گوئی کا عادی نہیں ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک طویل عرصے کے بعد میں ان سے مل رہا ہوں. ملنا ایک اور چیز ہے, آدمی کو دیکھنا پرکھنا اور پہچاننا ایک اور چیز ہے. تو جہاں تک کہ میری نگاہ کام کرتی ہے,
میں نے معظم خاں میں شرافت و عزت نفس کی وہ رمق دیکھی ہے جو بہادر یار جنگ میں تھی. میرے دہن میں قصیدوں کی زبان ہوتی تو آج میں کہیں کا کہیں ہوتا. میرے دہن میں تو پروردگار نے کانٹوں کی زبان دے رکھی ہے. لطیف بات بھی کہتا ہوں تو کھٹکتی ہے, نہ جانے کون سا کانٹا میری زبان میں ہے. میں تو ان مندلوں سے گزرنے والا آدمی ہوں, چھوٹا سا بچہ, گول مٹول, گورا رنگ, تن و من, سرخ و سفید چہرہ, بال ہوا میں اڑتے ہوئے, سر پر رومی ٹوپی, شیروانی, تنگ موری کا پاجامہ, مناظر احسن گیلانی جیسا عالم بے بدل. اس کے پاس پہنچ کر دعوت دی کہ وہ جلسہ سیرت النبی کو خطاب کر سکیں. مناظر احسن گیلانی کا شمار دار الترجمہ میں بھی اور عثمانی یونیورسٹی کے بھی ان بلند پایا علماء میں ہوتا ہے کہ جنہوں نے بیش قیمت کتابیں مثلاً اسفار اربعہ صدر الدین شیرازی کی لکھی ہوئی مشکل ترین فلسفے کا ترجمہ مناظر احسن گیلانی کا کیا ہوا ہے اور آج تک اس ترجمے پہ کوئی حرف زنی نہیں کر سکا. یہ بچہ جو جا کے جیسے مناظر احسن گیلانی جیسے مدبر عالم کو دعوت سخن دی تھی وہ بہادر یار جنگ تھے. بہادر یار جنگ کوشش سے بن نہیں سکتے. بہادر یار جنگ جیسی شخصیت کوشش سے بننا محال نہیں, محال ترین ہے. بہادر یار جنگ جیسی شخصیتیں پیدا ہوتی ہیں, بنتی نہیں ہیں. اب جانشینی کی باتیں کچھ اور ہیں, میں اس پر کچھ کہنا نہیں چاہتا. میں جدا اپنی روش اہل چمن رکھتا ہوں, کب میں اظہار میں انداز و کہن رکھتا ہوں, میں کہاں سب کی طرف روئے سخن رکھتا ہوں, اپنے کردار پہ تنقید کا فن رکھتا ہوں. یہ الگ بات کے بات میں ایک بات بھی ہے جو میرا حال ہے, آئینہ یہ حالات بھی ہے. علم و عرفان پہ یہ عہد خرد بھاری ہے, عدل کے نام سے آئینہ ستم جاری ہے. اب تو منطق بھی فقط ذہن کی عیاری ہے, علم کا مقصد اول ہی ریاکاری ہے. علم ایک لفظ ہے جس کا کوئی مفہوم نہیں, میں وہ عالم ہوں کہ کچھ بھی مجھے معلوم نہیں. مرد صفات سے آئین وفا پوچھتے ہیں, نفس گمراہ سے منزل کا پتہ پوچھتے ہیں, قلب بے قیف سے اسرار دعا پوچھتے ہیں, لوگ بیمار سے ترکیب شفا پوچھتے ہیں. جھوٹ کہتا ہوں تو سب لوگ دعا دیتے ہیں, بے وفائی پہ مجھے دادے وفا دیتے ہیں. کہاں بہادر یار جنگ کی قیادت اور کہاں اثر حاضر, کہاں وہ خلوص, کہاں وہ قرآن اور سیرت پہ عمل آوری, کہاں آج قرآن مجید کی آیتوں کا الگ ترجمہ کر کے اپنے مفادات کے لیے استعمال کرنے کا ماحول. میں الفاظ کی بہت زیادہ نگرانی کر رہا ہوں. عزیزان گرامی, تھوڑی سی میں 10-15 سیکنڈ 20 سیکنڈ آپ کی توجہ چاہتا ہوں, اس لیے کہ لفظ کو میں بے جان نہیں سمجھتا. لفظوں کی بھی زندگی ہے, لفظوں کی بھی ولادت ہے, لفظوں کا بھی بچپن ہے, لفظوں کا بھی لڑکپن ہے, لفظوں کی بھی جوانی ہے, لفظوں کی بھی بیماری ہے, لفظوں میں کی بھی بڑھاپا ہے. لفظ مر بھی جاتے ہیں, لغت ختم بھی ہو جاتے ہیں. الفاظ کے قبیلے بھی ہیں, ان کے نام و نسب بھی ہیں, ان کے پیشے بھی ہیں. یہ لفظ جنگجو بھی, سلہجو بھی, عابد بھی, عبادتوں سے پرہیز کرنے والے بھی, میخار بھی, تشنہ کام بھی. یہ لفظ صفاق بھی, جنگجو بھی, منافق بھی, مومن بھی, کافر بھی, ملحد بھی. لفظ سب کے سامنے نہیں کھلتے. لفظ جس کے سامنے کھلتے ہیں, جو لفظوں کا سلطنت کا فرمان روا ہوتا ہے, اس کے لیے یہ لازمی ہوتا ہے کہ جس شہر میں الفاظ کی بستیاں بتی ہوئی ہوں وہ رات کو اپنا لباس بدل کے الفاظ کے گھرانوں کی مزاج پرسی کرے, دیکھے کہ ان پر کیا گزر رہی ہے, کیا استاد ہے. بہادر یار جنگ اس شخصیت کا نام تھا جس کی انگلیوں میں الفاظ کی نبضیں دھڑکتی تھیں. بہادر یار جنگ کو معلوم تھا کہ لفظ کے گھر کی کون سی کنواری کس سر سے پیار کرتی ہے. اس لیے ابلاغ و تبلیغ کا کام ان کے پاس جچتا بھی تھا, ان کی نگاہ میں اس کی وقت بھی تھی اور اس نے اس کو پورا بھی کیا. آپ میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک آدھ دو حضرات ایسے ہوں گے جو میرے ہم عصر ہیں یا میرے ہم سن ہیں, ورنہ تو آپ سب نئی نسل کے لوگ ہیں. 21ویں صدی آپ کو مبارک ہو. کیا آپ نے کبھی
کسی رعایا کے ایک فرد سے تقریر کا یہ لہجہ سنا ہے کہ وہ بادشاہ مملکت کو خطاب کرتے ہوئے یہ کہے، اور کیسا بادشاہ کہ اگر مزاج و خسروی پہ بل آ جائے تو انسان کی زندگی ختم ہو جائے، کیسے لوگ شاہی کی تخت پہ جلوہ فروش جو چاہیں تو منصب و جاگیر کو چھین کے بے عزت کر دیں۔ ملوکیت تیتھی کا تو نام ہے نا، آپ کی نگاہ میں تاریخ ہے نا، ملوکیت تیتھی کا تو نام ہے۔ ایسی ملوکیت کو خطاب کرتے ہوئے یہی وکٹری پلے گراؤنڈ چادر گھاٹ کے بازو اور یہ زمین جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں بہادر اعظم کا کئی مرتبہ خطاب ہوا، تو اس کونے سے جہاں سے یہ سالار جنگ میوزیم شروع ہوتی ہے اس کونے تک جہاں یہ سالار جنگ میوزیم ختم ہوتی ہے، اس کو بارہ دلی کہتے تھے، اس میں املی کے پیڑ تھے، ہمارے لکھپن میں ہم نے اس کو خوب دیکھا، یہاں بہت گھومے ہیں۔ اس پورے میدان میں تل دھرنے کو جگہ نہیں ہوتی تھی، تھالی پھینکو تو سروں پر جائے۔ اور بہادر اعظم کیا، اس زمانے میں لاؤڈ اسپیکر کہاں تھے؟ اس زمانے میں لاؤڈ اسپیکر نہیں تھے، 40 کی دہائی میں لاؤڈ اسپیکر نہیں ہوا کرتے تھے۔ میں ذرا رکوں اور اپنے یادوں کے دریچوں کو تھوڑا سا واہ کروں۔ بجلی حیدرآباد میں آ تو چکی تھی لیکن ہر گھر میں بجلی نہیں تھی۔ آنند راج ورما صاحب، آپ نے جو حیدرآباد کا تذکرہ کر کے میرے چھالے کو ناکوں لگا دیا، ہر گھر میں بجلی نہیں ہوتی تھی۔ شام ڈھلے مٹی کے تیل کے چھوٹے چھوٹے دیے ان کی چمنیاں صاف کر کے دالان کی زیب پہ رکھ دی جاتی تھیں اور بتی کو مدھم کر دیا جاتا تھا کہ ادھر دن بھر کا تھکا ہارا سورج شام کے تعاقب میں جب ڈوبنے کے قریب آئے تو وہ البیلی شام سر پہ چاندنی کی ردا ڈال کے یوں بیٹھ جاتی تھی کہ روشنی کے شہزادے کی رہ گزر پر، کہ وہ تو ایک جھلک دیکھ لے لیکن ترستی ہوئی آنکھوں کو کبھی شام نے اپنا جلوہ نہیں دکھایا، اس کے ڈوبنے کے بعد ہی چاندنی کی ردا سر پہ ڈال کر نکلی۔ چراغوں کی مدھم لو، چھوٹی چھوٹی لو، مدھم روشنی، اسی روشنی میں ہم پڑھ بھی لیتے تھے، لکھ بھی لیتے تھے، ہماری ماں کھانا بھی پکا لیتی تھی، ہماری دادی سوئی میں دھاگا بھی پرو لیتی تھی۔ بات یہ تھی کہ اس وقت وجود کے اندر روشنی تھی، خارج کی روشنی کو ان لوگوں کو ضرورت۔ آج شہر روشنیوں کا جنگل ہے مگر مجھے کوئی چہرہ صاف نہیں دکھائی دیتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ شہر بے چہرہ ہو گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مجھ سے میری بینائی چھین گئی ہے، ورنہ آج بھی رات کی تاریکی ہو تو ہر شے مجھے صاف دکھائی دیتی ہے، جیسے بہادر یارجن کا چہرہ، جیسے ان کی آواز۔ یہ آوازیں، آپ آج انٹرنیٹ کا دور ہے، آج آپ تلاش کریں آپ کو بہادر یارجن کی دو تین تقریریں مل جائیں گی۔ یہ وہ تقریریں ہیں جو گراموفون ریکارڈ پر ریکارڈ کی گئی تھیں، آج ترقی یافتہ دور میں یہ تقریریں آپ کو یوٹیوب پر مل جائیں گی، آپ سن سکتے ہیں۔ تب آپ کو پتہ چلے گا کہ خطابت کا وہ کیسا آبشار تھا جو یوں بہتا تھا کہ نہ دامنوں کو خبر ہوتی تھی نہ آستینوں کو، یہیں بھرا ہوا مجمع۔ تو اس وقت ملوکیت کو خطاب کر کے یہ کہنا کہ آئے محمد عربی کے تاجدار غلام، میں تجھے بتاؤں کہ آئین حکومت کیا ہے۔ یہ بہادر یارجنگ نے عثمان علی خان کو خطاب کر کے کہا تھا، میرے والد بتلایا کرتے تھے، وہ جلسے میں موجود تھے، کہ جس وقت تقریر ہو رہی تھی نظام کی آنکھوں سے یوں یم فرات روان تھی کہ نہ دامنوں کو خبر تھی نہ آستینوں کو، وہ رو رہے تھے۔ ایک معمولی انسان، نظام فرمان روائے حکومت، لیکن یہ اس وقت تک تاثیر زبان میں نہیں آ سکتی جب تک کہ دل جا کے آستانہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ نہ ہو جائے، نفس وابستہ نہ ہو جائے۔ اس وقت تک کسی کی زبان میں یہ نہ تاثیر آ سکتی ہے نہ یہ ضرورت آ سکتی ہے کہ یہ ہو۔ میں تقریر کو ختم کیا چاہتا ہوں۔ خطابت میں میری نظر میں چار لوگ ہیں،
ہندوستان کی بات کر رہا ہوں, اردو خطابت کی بات کر رہا ہوں. ایک مولانا ظفر علی خان, ایک آغا شورش کشمیری, ایک مولانا ابوالکلام آزاد, ایک بہادر یار جنگ, یہ چار. ایک اور نام علامہ رشید ترابی. بہادر یار جنگ اور علامہ رشید ترابی ساتھ ساتھ تحریک میں یہاں شامل تھے, ساتھ ساتھ. ایک جملہ سن لیجیے مجھ سے, پھر میری آواز بجھنے کے قریب ہے, کہ اگر بہادر یار جنگ زندہ رہ جاتے تو شاید نہ پولیس ایکشن ہوتا اور نہ انضمام حیدرآباد یوں ہوتا جیسے اب ہوا. ان جیسا فریس آدمی جو ترکی کی خلافت کے ختم ہونے کے بعد جتنے مسلمانوں کو ایک جگہ یوں کیا کہ اس کی ایک آواز پہ حیدرآباد کے مسلمان مکٹھے ہو جاتے تھے اور متحد ہو جاتے تھے, خدا سلامت رکھے موجودہ مجلس اتحاد المسلمین کو میں کوئی اشارہ نہیں, کوئی کنایا نہیں, کوئی نوک نہیں, کوئی جھونک نہیں. عزیزان گرامی, ویسے تو عزیزی نریندر مودی بھی برسرے سریر آ رہا ہیں, وہ حکومتیں کیسے بنتی ہیں کیا ہوتا ہے میں کیا جانوں ان ساری چیزوں سے, وہ ووٹ کیسے پڑتے ہیں, مشینیں کیا کرتی ہیں کیا نہیں ہوتا, میں تو نہیں جانتا, پرانے زمانے کا آدمی ہوں. لیکن یہ جانتا ہوں کہ اس زمانے میں نہ لاؤڈ اسپیکر تھا نہ پوسٹر چھپتے تھے, لیکن بہادر یار جنگ کی آواز اس گوشے سے اس گوشے تک ایسے صاف اور شفاف جاتی تھی جیسے رات کی کڑک جائے, جیسے بجلی کی چمک چلی جائے. وہ شخصیتیں ہیں پھر اب دکھائی نہیں دیتی, اب نہیں دکھائی دیتی. میں انگریزوں کے دور کا آدمی ہوں, میں نے غلامی بھی دیکھی ہے انگریزوں کی, میں نے نظام کی شاہی بھی دیکھی ہے, میں نے زوال حیدرآباد بھی دیکھا ہے, پولیس ایکشن میری آنکھوں میں بسا ہوا ہے, ایک ایک چہرہ میری نگاہوں میں گھومتا ہے, ایک ایک واقعہ میرے حافظے میں محفوظ ہے. پھر اس کے بعد میں نے نظام کو راج پرمکھ بھی دیکھا, میں نے ریاست حیدرآباد کا لسانی بنیاد پہ تقسیم بھی دیکھی, جاگیرداروں کا ختم ہو جانا جاگیر کا وہ بھی دیکھا. لیکن میں یہ کہنے کے موقف میں ہوں شاید پولیس ایکشن میں ہمارا اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا ریاست کی اس آندھرا پردیش کی تبدیلی میں ہوا. اس وقت تو ہماری زمینیں اور جاگیریں لوٹی, اس وقت تو تہذیب بھی لوٹ گئی. اب تو ہمارے پاس تو تہذیب بھی نہیں, کہاں ہیں بہادر یار جنگ جیسے لوگ. لیکن میں ابھی ہمارے برادر عزیز میرے مشتاق ملک کہہ رہے تھے کہ نئی نسل تک اس بات کو پہنچانا چاہیے, مگر میں یقیناً پہنچانا چاہیے, مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس حیدرآباد پر میری نگاہ ہے, میری کئی کتابیں حیدرآباد پہ آ چکی ہیں, پھر ایک اور بھی آ رہی ہے. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جن لوگوں نے بہادر یار جنگ کی افکار کو اپنے میں سمیٹا ہے, انہوں نے اپنی نسلوں میں اس افکار کو منتقل کیا ہے. میں 70 برس میں یہ دیکھ رہا ہوں اس بات کو کہ وہ لوگ اپنی اعلیٰ تعلیم کی وجہ سے آج جن مقامات وہ فائز ہیں میری نگاہ میں وہ لوگ ہیں. ان میں سے بہت سارے تو میرے ہم جماعت ہیں, میں چنچل گوڑے ہی کے تو پڑھا ہوا ہوں, میں مدرسہ خوخانیہ چنچل گوڑا ہی کا تو طالب علم ہوں, میں میری نگاہ میں ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے اس افکار کو سمیٹ کر اپنے آپ کو روشن کیا اور اپنی تعمیر میں اقدام کیا. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو کوئی بھی ان افکار کو لے کے آگے بڑھے گا اس میں تعصب نہیں ہوگا. آنند راج ورما صاحب مجھ سے کہہ رہے تھے, ابھی آپ کی تقریر میں کہہ رہے تھے کہ ہندوستان حیدرآباد کی گنگا جمنی تہذیب کو باقی رکھا جائے. ورما صاحب, حیدرآباد کی گنگا جمنی تہذیب باقی ہے, باقی رہے گی. اس لیے باقی رہے گی کہ میں نہیں سمجھتا کہ ہندوستان میں ابھی تعصب اتنا پھیلا ہے, چند لوگوں کا پھیلا ہوگا, لیکن حیدرآباد تو قلی قطب شاہ کا شہر ہے, یہ تو آپ کا ہمارا شہر ہے, یہاں یہ بہادر یار جنگ نے کبھی نہیں کیا. ابھی آپ نے سنا دھول پیڑ کا خطہ میں سنا تھا آپ کو, لیکن چونکہ آنند راج ورما صاحب سنا چکے ہیں لہذا پھر تو میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا. ہم
صرف یہ جلسہ منعقد نہیں کرتے ہیں، ہم ان کی زندگی کے نقوش کو اپنے وجود کے اندر سمیٹتے ہیں تاکہ ہمارے وجود ان زندگی کے نقوش سے روشن ہو سکیں اور یہ روشنی ہم دنیا بھر کو تقسیم کر سکیں۔ میں جناب مقصود علی خان صاحب، جناب ابو الفیض صاحب اور تنظیم مہدویہ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یاد کیا، لیکن مجھے افسوس ہے کہ یہ لوگ میرے پاس مضمون کے لیے بھی آئے تھے لیکن میری صحت اتنی اچھی نہیں ہے کہ میں اس کتاب کے لیے کوئی مضمون لکھ سکتا۔ ان لوگوں نے انتظار بھی کیا میرے مضمون کا لیکن میں لکھ نہیں سکا، جو کچھ عرض کر سکتا تھا میں نے عرض کیا۔ خدا آپ لوگوں کے گھر ٹھنڈے چشموں کے کنارے آباد رکھے، آپ کے بچوں کو جب کبھی پھلوں کی ضرورت پیش آئے تو ڈالیوں سے توڑنے کی زحمت نہ ہو، ڈالیاں ان کی گودیوں میں جھکائیں۔ جب تک کہ یہ زمین کی بساط بچھی ہوئی ہے، دولت شہرت عزت ثروت ثروت حشمت شوکت سب آپ کی دہلیز کو بوسا دے۔ محتاجوں ناداروں بے نواؤ بے قصوں کے دامن میں آپ کے بچوں کے ہاتھ دست پر عطا کے طور پہ عطا کرتے جائیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔ محترم سامعین، ابھی آپ کے سامنے علامہ اعجاز فاروق صاحب ہم تمام کو مخاطب فرما رہے تھے۔